نحمدك يا مجيب كل سائل والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم আহবাব জিওকার আমার আফতাবার দর্শ কোরআন আজ ইসকা মৌজু হ্যাজিদ পলিত হ্যাজিদ জহন্মি হ্যাজিদ ফাসেক ও ফাজির হ্যাঁ ইমাম আহমদ বিন হম্বল রাদি আল্লাহ তাআলা আনহু কে নজদীক یزید لانتی ہے۔ قرآن حدیث کی روشنی میں ہم اپنے اس موقف کو انشاءاللہ الرحمن آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ جل مجدہ نے قرآن مجید فرقان حمید کے 26ویں پارے سورت کا نام ہے سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 23 اور 22 کے اندر اللہ پاک کا فرمان ہے فَحَلْ عَسَيْتُمْ پس کیا ان قریب ان تولیتم اگر تم حکمران بن جاؤ اگر تم حکمران بن جاؤ یا اگر تمہیں تولیتم اگر تمہیں حکومت مل جائے دونوں معنی ہو سکتے ہیں انتفسدوا فی الارض یہ کہ تم فساد برپا کرو گے فی الارض زمین میں اگر تمہیں حکومت مل جائے تو کیا تم زمین میں فساد برپا کرو گے وتقطعوا ارحامکم اور اپنے رشتے کاٹو گے کیا تم رشتے جن کے جوڑنے کا حکم ہے حکومت کے بعد ان کو کاٹ ڈالو گے اگر تو یوں کرو گے اولئک الذین تو ایسے ہی لوگوں پر لعنہم اللہ کس کی لعنت ہے اللہ کی لعنت ہے۔ اب بندہ اگر کسی تاریخ اور حدیث کی طرف نہ ہی جائے جو کردار اس پلید شخص کا تھا یزید کا اور جو قرآن مجید فرقان حمید کی یہ آیت ہے ایک سادہ سا بندہ جو قرآن و حدیث کو سمجھنے والا ہی نہ ہو صرف اس کا ترجمہ ہی پڑھ لے تو اس کی سمجھ میں آئے گا کہ یزید پلید بھی ہے یزید پہ رب کی لعنت بھی ہے۔ دیکھیں نا کتنا واضح لفظوں میں فَحَلْ عَسَيْتُمْ پس کیا ان قریب ان تولیتم تمہیں حکومت اگر مل جائے تمہیں اگر کیا مل جائے فرمایا ان تفسدوا یہ کہ تم فساد برپا کرو گے فی الارض زمین میں۔ آپ میں سے کس کو پتا نہیں ہے کہ یزید نے جو فساد برپا کیا ہے شاید فساد نہیں ایسا فساد کبھی نہیں دیکھا جو فساد اس بے غیرت نے برپا کیا ہے۔ اور پھر اللہ فرماتا ہے وَتُقَتِّعُوا اور کاٹ ڈالو گے تم اگر تمہیں حکومت مل جائے کس چیز کو ارحامکم اپنے ان رشتوں کو جن کے جوڑنے کا رب رسول کا حکم ہے تم ان رشتوں کو کیا کرو گے کاٹ ڈالو گے۔ فرمایا اگر تو یوں کرو گے
اگر تو یوں اولئک الذین, تو پھر جو بھی اس طرح کرے گا لعنہم اللہ, اس پہ کس کی لعنت ہوگی؟ اب بھی کوئی بندہ کہے نہیں وہ امیر المومنین ہے, نہیں وہ ہمارا خلیفۃ المسلمین ہے, تو پھر میں یہ کہتا ہوں میں اس پہ نہیں, قرآن کی اس آیت کی روشنی میں جو اس کو اپنا مانے, قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بھی یزیدی گروپ ہے, ان کا اسلام سے کوئی تعلق اور واسطہ نہیں. دیکھیں ایک بندہ اتنا ظلم عطا کر رہا ہے اور دوسرا کہتا ہے نہیں وہ ہمارے ابا جان ہے, تو پھر لانا تو ایسے ابے پہ بھی اور ایسے بیٹوں پہ بھی ہونی چاہیے کہ نہیں؟ میں نے سختی تو نہیں کی, کوئی غلط جملہ تو نہیں بولا, وہی عرض کر رہا ہوں جو اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے. یار یہ کیسا ظلم ہے, ایک بندہ یہاں چوک میں کھڑا ہو کر جو انسان اس کو سامنے نظر آئے حق کی آواز بلند کرنے والا, وہ اس کو بے دردانہ ظلمانہ قتل کیا جائے اور شراب پیے جائے, ماں بہن کی عزت کا خیال کیے بغیر جو اس کو اچھی لگے اپنے پاس بلاتا جائے, اور ایک بندہ کہے یہ اچھا کام کر رہا ہے, تو جس نے اس پہ لعنت ہے جو اس کو کہہ رہا ہے یہ اچھا کام کر رہا ہے, اس پہ بھی آپ لوگ لعنت بھیجیں گے کہ نہیں بھیجیں گے؟ آپ کو پتا ہے برائی کرنے والا اور اس بدماش کو اچھا جاننے والا دونوں اسلام میں کیا ہوتے ہیں؟ برابر ہوتے ہیں, جیسا کہ سرکار کا فرمان ہے لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی والرائش الذی یمشی بینہما او کما قال الاسلام. رشوت اسلام میں حرام ہے, رشوت اسلام میں کیا ہے؟ میں اپنے اس اصول پہ اس حدیث کو لایا ہوں کہ جو برے کو برا نہ کہے بلکہ کہ یہ بھی اچھا ہے, رب کہتا ہے تو بھی اس کا برابر کا شریک ہو گیا ہے. سرکار نے کیا فرمایا؟ لعنت اللہ اور اس کے رسول کی, کس پہ؟ الراشی, رشوت لینے والے دینے والے پر. یہ دونوں تو چلو گناہگار ہیں, ایک دے رہا ہے اور دوسرا, اور آگے تیسرے کو بھی سرکار نے بیچ میں رکھا ہے جو ان دونوں کا چمچا ہے. آپ دفتروں میں جائیں نا تو ادھر ایک بندہ اجنبی ہوتا ہے, رشوت دینے کی دنیا میں یہ بیچارہ پہلی دفعہ کام کرانے گیا, اجنبی ہوتا ہے, اور آگے جو وہ درندہ بیٹھا ہے, درندہ صرف وہ افسر جس کو حکومت والی اس کی اس ٹائمنگ کی تنخواہ دیتی ہے, اور وہ درندہ جو کام کرانے جائے وہ کہتا ہے نہیں تو بھی مجھے کچھ دے گا تو پھر میں تیرا کام کروں گا. اس بدماش سے پوچھا جائے پھر تو حکومت سے جو ماہانہ ہزار روپے لیتا ہے یہ کس کام کے ہیں؟ اگر آنے والوں سے حکومت نے تجھے ان لوگوں کا نوکر رکھا ہے, وہ آج ہمارے اوپر حاکم بنا بیٹھا ہے, قرآن و سنت کی روشنی میں یہ افسر حقیقت میں آپ لوگوں کے نوکر ہیں. اگر نہیں ہے تو ان سے پوچھیں حکومت جو تمہیں پیسے دیتی ہے یہ کس بات کے پیسے ہیں؟ کیا تمہاری کوئی شکل زیادہ خوبصورت ہے اور لوگوں سے؟ کیا تمہارا کوئی نسب اعلیٰ ہے اور لوگوں سے؟ نہیں, اس بات کے پیسے ان کو ملتے ہیں کہ تم عوام الناس کی خدمت کرو, عوام الناس کے تم ملازم اور نفر ہو. لیکن کیا کریں, اول سے آخر تک جو بدماش بیٹھے ہیں اس لیے کوئی ان بدماشوں سے پوچھنے والا نہیں. اب وہ بدماش اپنے چمچے چھوڑے ہوئے ہیں کہ ڈائریکٹ آنے والا مجھ سے کس طرح رابطہ کرے گا. بندہ جائے وہ کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں, آپ مجھے دے دیں میں پہنچا دوں گا. آپ مجھے دے دیں, سرکار نے فرمایا والرائش یمشی بینہما, جو اس افسر اور اس اجنبی کے درمیان ایک چمچہ ہے, فرمایا اللہ رسول کی اس چمچے میں بھی لعنت ہے. حالانکہ نہ اس نے لی ہے نہ اس نے دی ہے, وہ لینے دینے والوں کو صرف ملا رہا ہے, ان کو اچھا کہہ رہا ہے کہ ٹھیک کر رہے ہیں. سرکار نے فرمایا ان تینوں پہ رب رسول کی لعنت ہے, ان تینوں پہ رب رسول کی کیا ہے؟ تو پھر جو یزید کے کاموں کو آج اچھا کہے, جو حکم یزید کا ہے وہی اس کا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بھلے وہ کوئی بھی ہو, بھلے وہ شخص کوئی بھی ہو. اب اللہ جل شانہ نے جو قرآن مجید فرقان حمید میں یہ ذکر فرمایا ہے
کہ کیا اگر تمہیں حکومت مل جائے تو زمین میں کیا پھیرو گے؟ فساد برپا کرو گے، اور ان رشتے داروں کو کاٹو گے جن کے جوڑنے کا اللہ نے کیا دیا ہے، رسول اللہ نے کیا دیا ہے، حکم دیا. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے حنفی مفسر، تفسیر کا نام ہے روح المعانی. تفسیر کا نام کیا ہے؟ اور بڑی مزے کی بات ہے، اس کا مصنف بھی آل رسول کا فرد ہے، اس کا مصنف بھی سید زادہ ہے، السید محمود آلوسی رضی اللہ عنہ. اس شخص نے قرآن مجید کی عربی تفسیر لکھ کے 30 جلدیں پوری کی ہیں. اتنا بڑا مفسر ہے قرآن. ایک قرآن کی جلد پہ جب عربی میں اس نے قلم اٹھایا، تفسیر کی دنیا میں 30 جلدیں بنا دی. آپ اس آیت کی تفسیر میں نقل کرتے ہیں، امام سید محمود علوسی رضی اللہ عنہ اسی آیت کی تفسیر میں نقل کرتے ہیں، اس تو دلہ بہا ایزن علا جواز لعن یزید. آپ فرماتے ہیں اسی آیت سے علماء نے استدلال کیا ہے، کس چیز پر؟ علا جواز لعن یزید، کہ یزید پہ لعنت جائز ہے، یزید پہ لعنت کرنا کیا ہے. آپ فرماتے ہیں اسی آیت سے علماء نے استدلال پکڑا. اب استدلال بھی سنیں، کس امام نے پکڑا؟ آپ فرماتے ہیں کیونکہ ان الامام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ لما سأله والده عبداللہ عن لعن یزید. ایک دفعہ کا ذکر ہے، حضرت سیدنا امام احمد بن حنبل تشریف فرماتے ہیں. یہ ائمہ اربعہ میں سے ایک شخص ہے، جو ائمہ اربعہ ہے نا، فقہ کے 4 امام مشہور و معروف، ان میں سے ایک امام کا نام امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ. اور جس غوث کی 11ویں پہ سنی اکثر پڑھتے ہیں، جس غوث کے نام لیتے ہیں، وہ غوث اعظم رضی اللہ عنہ بھی امام احمد بن حنبل کے مقلد ہیں، یاد رہے. اور وہ بھی سنیں جو لوگوں کو دھوکے میں ڈالتے ہیں، یہ غوث اعظم تو رفع یدین کرتے تھے، تم نہیں کرتے. بھائی مانو، میں تم سے پوچھتا ہوں، غوث اعظم جو رفع یدین کرتے تھے، میں بھی کہہ رہا ہوں کرتے تھے، وہ تمہاری اتنا غیر مقلد ہو کے کرتے تھے یا امام احمد بن حنبل کی تقلید میں کرتے تھے؟ اگر تو غیر مقلد ہو کے کرتے تھے پھر تو تمہاری یہ بات ٹھیک ہے. اگر وہ کرتے تھے کسی امام کی اقتداء کرتے ہو تو پھر تم جھوٹ بولتے ہو. پھر تم کیا بولتے ہو؟ ہمارا تم سے رفع یدین پہ یقین جانے کوئی اختلاف نہیں. تم پوری نماز میں 10 مرتبہ کرتے ہو، میں کہتا ہوں 100 مرتبہ کرو، ہمیں اس بات سے کوئی اعتراض. میں کون ہوں؟ تو میرے امام کو اعتراض نہیں ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے نزدیک رفع یدین کرنے والا کافر نہیں ہے، رفع یدین کرنے والا بد مذہب نہیں ہے، رفع یدین کرنے والا مجرم بھی نہیں ہے. ہمارا اس بات پہ تو تمہارے ساتھ کوئی اختلاف ہی، کیونکہ یہ تو ہمارے اہل سنت کے 3 ائمہ کا مسلک ہے، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام مالک رضی اللہ عنہ اجمعین کا. اس پہ کوئی اعتراض نہیں. اعتراض آتا ہے سرکار علیہ السلام کی ذات کے متعلق، جب تم سرکار کی گستاخیاں کرتے ہو. اس وقت ہم کہتے ہیں کائنات کا کوئی فرد ہو، خواہ وہ سرکار کا خونی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، سرکار کے باپ کا حقیقی بھائی ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ اپنی زبان سرکار کے خلاف استعمال کرے تو پھر قرآن اس پہ لعنت بھیجتا ہے، پھر قرآن اس پہ کیا بھیجتا ہے؟ اور قرآن اس کو جہنمی کہتا ہے. تبت یدا ابی لہب و تب. بتائیے یہ سرکار کا خونی رشتہ دار ہے کہ نہیں ہے؟ ابو لہب سرکار کا حقیقی چچا ہے، لیکن اللہ فرما رہا ہے یہ جہنمی ہے. یہ کون ہے؟ اس نے کیا کیا ہے؟ صرف سرکار کے خلاف زبان درازی کرتا تھا، سرکار کے خلاف کیا کرتا تھا. یہ تمہارے ساتھ ہمارا اختلاف ہے، نام اونچی کہنے پہ کوئی اختلاف، یعنی کفر اور بد مذہبیت کی دنیا میں نہ ہاتھ یہاں مانگنے پہ ہم تم سے کوئی جھگڑا کرتے. ہم آپ کو کہہ رہے ہیں تم یہاں مانگتے ہو، میں کہہ رہا ہوں سر کے اوپر مانگ لو، اس سے تو کوئی اختلاف ہی نہیں ہے. تم کہتے ہو عام اونچی کو، میں کہہ رہا ہوں آپ سے کوئی اختلاف نہیں، بد مذہبیت اور کفر کی دنیا میں، گستاخی کی دنیا میں کوئی اختلاف نہیں. میں کہتا ہوں تم کہتے ہو عام اونچی کو، میں کہتا ہوں تم اپنی مساجد میں،
جس طرح اسمبلی حال میں ہر ممبر کے سامنے مائک ہوتا ہے, تم ہر نمازی کے گلے میں مائک لٹکا دو اور وہ بلند آواز سے آمین کہے, میں کہتا ہوں اس سے بھی نماز میں کوئی خلل پڑتا ہے. ہمارا اشتراک تم سے ہے ذات مصطفیٰ کریم اور اہل بیت اطہار کے شان میں گستاخیاں کرنا چھوڑ دو. تم ہمارے سنی بھائی ہو, تم ہمارے سنی, ہمارا تمہارے ساتھ کوئی ذاتیات کا اختلاف نہیں ہے. اور یہ ایسا اختلاف ہے, یہ نفوس قدسی ایسی ہیں, اگر ایک بار ہمارا باپ بھی بولے تو ہم اس کو بھی خدا کی قسم معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, کیونکہ قبر و آخرت میں ہمارے باپ نے ہمیں نہیں چھوڑانا بلکہ سرکار مدینہ نے آ کے ہمیں چھوڑانا ہے. غور کریں, امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ سے لما سألہ ولدہ عبداللہ, آپ کے بیٹے کا نام عبداللہ تھا, انہوں نے اپنے باپ سے سوال کیا ان لعن یزید, ابا جان بتائیں یزید پہ لعنت کی جائے گی کہ نہ کی جائے, اس کے بارے میں ہمارا موقف کیا ہے, اسلام کیا کہتا ہے. امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ کا جواب سنیں, قال کیف لا یلعن من لعنہ اللہ تعالی فی کتابہ, فرمایا بیٹا جس پہ اللہ اپنی کتاب یعنی قرآن میں لعنت بھیج چکا ہو ہم اس پہ لعنت کیوں نہ بھیجیں. دیکھیں کیسے پیارے جملے, قال کیف لا یلعن, یہ کیسا انصاف ہے کہ اس پہ لعنت نہ کی جائے. من لعنہ اللہ تعالی فی کتابہ, جس پہ اللہ نے قرآن میں لعنت نازل کر رکھی ہے, فرمایا بیٹا ہم اس پلیت پہ لعنت بھیجتے ہیں, ہم اس پلیت پہ لعنت. اب بیٹے کا اگلا سوال اسی جواب پہ, فقال عبداللہ رضی اللہ عنہ قد قرأت کتاب اللہ عز و جل فلم اجد لعن یزید, عرض کی ابا جان میں نے الحم شریف سے لے کر والناس تک پورے قرآن کو پڑھا ہے, کئی بار پڑھا ہے, فلم اجد لعن یزید, مجھے تو پورے قرآن میں کہیں یزید کی لعنت کا مسئلہ ملا نہیں. ہر ایک اپنے علم کی بات ہے نا جی, یہ بیٹا ہے وہ باپ ہے وہ امام وقت ہے, وہ پورے مسلک کا فقہ کی دنیا میں مقتدا میں ہے جن کی اقتدا کی جاتی ہے. آپ نے فرمایا بیٹا تو نے قرآن پڑھا تجھے یزید پہ لعنت کا مسئلہ ملا نہیں. فرمایا دیکھ میں تجھے قرآن پڑھ کے سناتا ہوں, پھر دیکھنا کہ یزید پہ لعنت کا مسئلہ کس طرح قرآن بیان کرتا ہے. امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ نے فوراً فقال الامام ان اللہ تعالی یقول, فرمایا بیٹا سن, ان اللہ تعالی یقول, بے شک اللہ نے فرمایا ہے, بے شک اللہ نے فرمایا ہے, فہل اشیتم ان تولیتم, وہی آیت جو ہم نے ابتدا تلاوت کی امام احمد بن حنبل نے تلاوت کی, فرمایا بیٹا تو نے سورہ محمد کی آیت نمبر 22 اور 23 کو تلاوت نہیں کیا, اللہ کیا فرما رہا ہے, فہل اشیتم ان تولیتم, بس کیا ہم قریب, کیونکہ قرآن کا نزول اس یزید بغیرت کی حکمرانی سے کئی سال پہلے ہوا, اس لیے قرآن کہہ رہا فحال سیتم, ابھی نہیں تھوڑی دیر بعد اگر انہیں حکومت ملے, جب نزول ہو رہا تھا اس وقت نہیں, فحال سیتم تھوڑی دیر بعد جس کو حکومت ملے, ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم, اللہ فرما رہے بیٹا, امام احمد بن حنبل اپنے بیٹے کو بتا رہے یزید پہ لعنت کا مسئلہ سجا رہے ہیں قرآن کی روشنی میں, فرمایا بیٹا قرآن میں اللہ نے نہیں فرمایا کہ کیا تمہیں ان قریب اگر حکومت مل جائے تو تم زمین میں کیا فساد کرو, کیا برباد کرو گے, ان تفسدوا فی الارض, کیا زمین میں فساد پھیلاؤ گے, وتقطعوا ارحامکم, اور رشتوں کو تم توڑو گے. فرمایا بیٹا اولئک الذین لعنہم اللہ, اللہ کی ایسے لوگوں پہ کیا ہے. اب فرمایا اے میرے بیٹے عبداللہ, اب بتایا تجھے یزید کی لعنت کا مسئلہ قرآن سے سمجھ آیا کہ نہ آیا. عرض کی ابا جان بڑی اچھے طریقے سے سمجھ آیا, بڑے اچھے طریقے سے. غور کریں, قرآن بھی جس بےمان پہ لعنت بھیج رہا ہو, قرآن جس کے کردار پر لعنت کے فتوے دے رہا ہو, اور ایک بندہ کھڑا ہو جائے